أبوك درس طالب جاو ٹھنڈا سردی ہے سردی تصور کی سردی ہے ادھر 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 بیٹھو ادھر بیٹھو ہاں ابو کدھر ہیں ابو ابو کو ابو کا بتاؤ کدھر ہے ابو ابو کدھر ہیں شاباش اور امی کدھر ہیں امی کدھر ہے ہاں ہاں بڑا ہوگا تو دیکھے گا بڑا ہوگا تو دیکھے گا تالی بجاؤ تالی تالی بجاؤ تالی تالی بجاؤ تالی کیسے جاتے ہیں Hey!